بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ہیں عارف خان، ان کا سوال ہے، مفتی صاحب سبی کا نام کے معنی بتاؤ، میں عارف خان کراچی سے ہوں۔ دیکھیے جو نام آپ نے پوچھا ہے، سبی کا، سبی کا کے معنی آتے ہیں سونے یا چاندی کی دھات کا ڈھلا ہوا سکہ یا کوئی دھات وغیرہ ہوتی ہے، جو سکہ ہوتا ہے اس کو سبی کا کہتے ہیں، جو سونے کا ڈھلا ہوا ہو یا چاندی کا ڈھلا ہوا ہو تو اس سکے کو کیا کہتے ہیں، سبی کا۔ تو سبی کا نام اگر معنی کے اعتبار سے رکھنا چاہے تو یہ نام رکھا جا سکتا ہے، کوئی خرابی نہیں ہے، معنی کے اعتبار سے سبی کا اچھا نام ہے۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے ہے کہ ہم جب نام رکھیں تو اپنی بچیوں کا اچھا نام رکھیں، جہاں تک ہو سکے ہم کو اپنی بچیوں کے نام صحابیات رضی اللہ عنہن اجمعین کے ناموں پر نام رکھنا چاہیے، یا ازواج مطہرات کے ناموں پر نام رکھیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں گے تو اور بہتر ہوگا، باعث برکت ہوگا۔ باقی سبی کا نام اگر رکھنا چاہے تو یہ بھی رکھ سکتے ہیں، معنی کے اعتبار سے اس میں بھی کوئی خرابی نہیں ہے۔ اور اگر آپ کو نام دیکھنے ہیں، صحابہ کے نام دیکھنے ہیں، صحابیات کے نام دیکھنے ہیں، لیٹر وائز نام دیکھنے ہیں، تو آپ ہماری پلے لسٹ کے اندر جا کر کے وہاں دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر آپ کو ہر طرح کے نام مل جائیں گے۔ فقط واللہ اعلم۔